کبھی غیروں کے در پہ سر جھکایا ہم نہیں کرتے، کبھی غیروں کے در پہ سر جھکایا ہم نہیں کرتے، کبھی غیروں کے در پہ سر جھکایا ہم نہیں کرتے، کہ عظمت رب کی غیروں سے گھٹایا ہم نہیں کرتے، ہمیں جو مانگنا ہے اپنے رب سے مانگ لیتے ہیں، ہمیں جو مانگنا ہے اپنے رب سے مانگ لیتے ہیں، مزاروں کا کبھی چکر لگایا ہم نہیں کرتے، مزاروں کا کبھی چکر لگایا ہم نہیں کرتے، اور نبی بندے ہیں رب کے اور ہم بندہ ہی کہتے ہیں، نبی بندے ہیں رب کے اور ہم بندہ ہی کہتے ہیں، نبی کی شان اللہ سے بڑھایا ہم نہیں کرتے، نبی کی شان اللہ سے بڑھایا ہم نہیں کرتے، اور طریقہ پر نبی کے ہم عبادت رب کی کرتے ہیں، طریقہ پر نبی کی ہم عبادت رب کی کرتے ہیں، کوئی ان کے سوا رہبر بنایا ہم نہیں کرتے، کوئی ان کے سوا رہبر بنایا ہم نہیں کرتے، فقط قرآن و سنت ہی شریعت میں ضروری ہیں، فقط قرآن و سنت ہی شریعت میں ضروری ہیں، کبھی قرآن و سنت کو بھلایا ہم نہیں کرتے، کبھی قرآن و سنت کو بھلایا ہم نہیں کرتے، اثر تسلیم ہم کر دے ہیں سن کر حدیثوں کو، سر تسلیم خم کر دیتے ہیں سن کر حدیثوں کو، نبی کی بات کو ہرگز چھپایا ہم نہیں کرتے، اور نبی کی بات سن کر سب کی باتیں چھوڑ دیتے ہیں، نبی کی بات سن کر سب کی باتیں چھوڑ دیتے ہیں، نبی سے اور
کو بہتر بتایا ہم نہیں کرتے، نبی سے اوروں کو بہتر بتایا ہم نہیں کرتے۔ اور نبی کے امتی ہیں ہم، ہماری شان اعلیٰ ہے، نبی کی امتی ہیں ہم، ہماری شان اعلیٰ ہے، کسی مخلوق کو ناحق ستایا ہم نہیں کرتے، کسی مخلوق کو ناحق ستایا ہم نہیں کرتے۔ ہمیں احسان کا بدلہ خدا سے چاہیے شاکر، ہمیں احسان کا بدلہ خدا سے چاہیے شاکر، کبھی احسان کر کے پھر جتایا ہم نہیں کرتے، کبھی احسان کر کے پھر جتایا ہم نہیں کرتے، نبی کی شان اللہ سے بڑھایا ہم نہیں کرتے، کبھی غیروں کے در پہ سر جھکایا ہم نہیں کرتے۔ دوستوں، جو خوبصورت سی تخلیق آپ سامان ہمارے ہیں مجاہد الاسلام عظیم آبادی کی آواز میں، اس طرح کی خوبصورت تخلیقات آپ کو کیسی لگتی ہیں ہمیں اپنے خیالات اور نیک تاثرات سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے نام سے آپ ہمیشہ مستفید ہو سکیں تو آپ ہمارے چینل روحِ حیات سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں۔ انہیں چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔